ناظرین، میں ہوں رائے علی ابرار. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں آتف اسلم کے شو کی کچھ جھلکیاں، جس میں آپ کو دکھانے کی کوشش کریں گے کہ آتف اسلم نے وینکوور کو کس طرح سے انٹرٹین کیا. آئیے چلتے ہیں اس طرح. Oh, yeah.
Thank you.
نہ سہی پھر بھی کبھی تو پہلے سے مرا سننا سہی پھر بھی کبھی تو رسم نظر میں کیسا جادو کر دیا تیرا بن بیٹھا ہے میرا جیا جانے کیا ہوگا کیا ہوگا کیا پتا اس پل کو مل کے آ جینے ذرا میں ہوں یہاں تو ہے یہاں میری باہوں میں ابھی جا کر دیا دیوانہ درد حسن چین چینا عشق کے احساس میں بے خیالی دی ہے تیری پیاس میں چاہے سن کچھ تو ضرور یہ دوریاں جی لینا حال میرا تجھے نہ پتا وہ جانے جا baby on the head رہ جاؤں جیسے میں اور چومے وہ مجھے پیار سے ماسوں نے پہلا نشہ
ہے پیار ہے جب تک راہ دیتا ہے ہر کوئی سا تم مگر اندھیروں میں نہ چھوڑنا میرا چاندنی جب تک راہ دیتا ہے ہر کوئی سا تم مگر اندھیروں میں نہ چھوڑنا میرا جب کوئی بات گر جائے کبھی میری تیرا نشان بے وفا یہ بھی کیا یاد نہیں دولت کا ایسا لکھا کہ تجھے کچھ بھی یاد نہیں بھولے گا دل جس تمہیں وہ دن زندگی کا آخری دن ہو کیا ہوا تیرا وعدہ وہ قسم مجھ کو تو تیرے چہرے پہ یہ غم نہیں جائز نہیں لگتا مجھے غم سے تیرا رشتہ سن میری گزارش اسے چہرے سے ہٹا دے سن میری گزارش اسے چہرے سے ہٹا دے کچھ اس طرح تیری پر کے میری پلکوں سے ملا دے آنسو تیرے سارے میری پلکوں پہ سجا دے مجھ کو تو تیرے چہرے پہ یہ غم نہیں جچتا جائز نہیں لگتا مجھے غم سے تیرا رشتہ سن میری گزارش جو بھی غم ہے یہ تیرے انہیں تو میرا بتا دے کچھ اس طرح تیری پلکیں میری پلکوں سے ملا دے آنسو تیرے سارے میری پلکوں پہ
باتوں کا تو ڈرتا پن شربتوں کا تو میٹھ کاٹ کا پانی میں رنگ شربتوں کا تو میٹھ کاٹ کا پانی مجھے خود میں کھول دے تو میرے یار بات بن جانی شربتوں کا تو میٹھ کاٹ کا پانی میں رنگ شربتوں کا تو میٹھ کاٹ کا پانی مجھے خود میں کھول دے تو میرے یار بات بن جانی کراں گے روز روز بیٹھے
بتانے والے ستائے میں سجا کے تمہیں میری وفا رکھ اپنا بنا کے نہ پانی کر دے دوریاں میں سلیاں جی آیا میں بھی آیا نبی
خوشیاں یہ سینا سکوں آواز دے کے مجھے تو دے جا سکوں خاموشیاں یہ سینا سکوں ہر راہ میں تو آئے نظر the team.
سوچتا ہوں سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے سوچتا ہوں کہ وہ سب کے جیسے معصوم تھے کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے ایک اجنبی سا چہرہ رہتا ہے میری نظر میں
اور آپ سب لوگوں کو ایک بات بتانا چاہوں گا that I've really really missed you guys over the years. Thank you for making me Atif Aslam today. تو شاعر نے کچھ یوں کہا ہے کہ نگاہوں میں دیکھو میری جو ہے بس گیا وہ ہے ملتا تم سے ہوں بہو جانے تیری آنکھیں کی آوازیں ہوئے تم جو دل کی یار تم پاس تم آس احساس اپنے نہیں ایسے ہم کو گلے تم سے نہ جانے مینوں کے نہ جانے کیوں انجانے ہے سلسلے تم سے نہ جانے کیوں سپنے پل کو تلے اسے نہ جانے کیوں کیسے بتائے کیوں تجھ کو چاہے یارا بتانا میں باتیں دلوں کی دیکھو جو باقی آ کے تجھے سمجھائیں تو جانے نا تو جانے نا Oh,
کیا تم سے کم عرب کے کمر تم جانتا ہوں
قمر کے سوال گیا پر بھی آقا نظر ورنا اور آ کے ہستی بکھر جائیں گے میرا تن مر سے تیرا تیری جلدی کا
ساتھ نہ ملا تو تیرے در پر سے او مولا مولا وہی وہی مایا احبت میں رسول احبت میں رسول احبت میں رسول Thank you very much, each one of you. Thank you very much for loving my music. Thank you very much for coming out tonight. Once again, thank you for making out the Muslim. I love you a lot. Good night, God bless you. Until next time, good night.